ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. صحیح مسلم میں ایک حدیث ہے جس کے راوی سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. ابو ذر ان کی کنیت تھی اور ان کا اصل نام جندب بن جنادہ، بنو غفار قبیلے سے ان کا تعلق تھا. غفار کا مادہ غفر ہے، اسی سے مغفرت، بخشش کے معنی میں. یہاں ایک نقطے کی بات ہے، اچھے نام کا اثر ہوتا ہے. یہ تین قبیلے ساتھ ساتھ تھے، بنو غفار، بنو اسلم اور بنو اسیہ. غفار مغفرت سے، بخشش کے معنی میں، اور اسلم سلامتی سے، اور اسیہ عصیان، نافرمانی سے. نبی علیہ السلام کی حدیث ہے کہ اسیہ تو عصت اللہ و رسول، بنو اسیہ اللہ اور اس کے رسول کے نافرمان نکلے. قبیلے کا نام ہی نافرمانی پر تھا.
بنو غفار غفر اللہ لہا، ان کو اللہ نے اسلام کی ہدایت دے دی جس کی بنا پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے مغفرت کے مستحق بن گئے، اور بنو اسلم سالمہ اللہ انہیں بھی اللہ نے ہدایت دے دی اور وہ سلامتی پا گئے۔ تو اچھے نام کا اثر ہوتا ہے، چاہے وہ قبیلے کا نام ہو، کسی شخص کا نام ہو۔ عذر غفاری رضی اللہ عنہ بنو غفار قبیلے سے تھے، سابقین اولین میں سے، یہ چوتھے یا پانچویں مسلمان تھے۔ ان سے قبل تین یا چار بندوں نے اسلام قبول کیا تھا، اور ان کی تعریف اور توصیف میں نبی علیہ السلام کا ایک فرمان ہی کافی ہے کہ ما اقلت السمراء ولا اضلت الخضراء على رجل اصدق لهجة من ابي ذر۔ ابو ذر غفاری سے بڑھ کر سچا انسان نہ تو اس زمین کی پشت پہ کوئی سمایا اور نہ اس آسمان تلے ہے۔ اللہ تعالی نے انہیں صداقت، گفتار کی صداقت کا شرف عطا فرمایا تھا۔ یہ اس حدیث کے راوی ہیں، فرماتے ہیں کہ کنت امشی مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نبی علیہ السلام کے ساتھ چل رہا تھا پیدل مدینہ میں، فی حرۃ المدینہ، مدینہ کے حرہ میں۔ یہ حرہ مدینہ کے اطراف میں ایک جگہ ہے جہاں کالے پتھر کثرت سے موجود ہیں، تو ایسی زمین کو حرہ کہا جاتا ہے، یعنی کالے پتھروں والی زمین۔ فاستقبلنا احد، یہ حرہ جو ہے جب دجال مدینہ آنے کی کوشش کرے گا تو فرشتے اسے اسی حرہ مقام پر روک دیں گے، آگے نہیں بڑھ سکے گا۔ فرماتے ہیں کہ ہم چلے جا رہے تھے، فاستقبلنا احد، تو احد پہاڑ ہمارے سامنے آ گیا۔ یہ احد پہاڑ مدینہ منورہ سے تقریباً ایک میل کے فاصلے پر ہے، سرخ رنگ کا پہاڑ، خوبصورت پہاڑ، جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ ھذا احد یحبنا ونحبه، یہ احد پہاڑ ہم سے محبت کرتا ہے اور ہم اس سے محبت کرتے ہیں۔ جانور تک محبت کرتے تھے، جب نبی علیہ السلام کبھی لمبے سفر سے لوٹتے تو آپ کی اونٹنی قصوا نامی جب اس کی نظر پہاڑ پہ پڑتی، احد پہاڑ پہ، تو اس کی چال رفتار بڑھ جاتی، تیز ہو جاتی، اور وہ احد پہاڑ کے دامن میں آ کر کچھ دیر ٹھہر جاتی۔ ہمیں اس سے محبت ہے، اسے ہم سے محبت ہے، اور یہ حقیقی محبت ہے، اس کی ہم تاویل نہیں کرتے۔ اللہ تعالیٰ ہر شے پر قادر ہے، وہ جمادات کے اندر بھی محبت کا ملکہ پیدا کرنے پر قادر ہے۔ تو یقیناً اور فعلاً یہ پہاڑ ہم سے محبت کرتا ہے، جس کی ایک دلیل، ایک بار نبی علیہ السلام احد پہاڑ پر تھے اور آپ کے ساتھ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، عمر ابن خطاب رضی اللہ عنہ اور عثمان غنی رضی اللہ عنہ موجود تھے، اچانک پہاڑ میں ارتعاش پیدا ہو گیا، پہاڑ جھومنے لگا فرد محبت میں، یہ دیکھ کر کہ آج میرے اوپر اتنی بڑی شخصیات آئی ہیں، خوشی سے جھوم اٹھے۔ تو آپ نے اس پر ایڑی ماری اور فرمایا کہ اس کو احد،
احد پرسکون ہو جاؤ. فانما علیک نبی و صدیق و شہیدان, تجھ پہ اللہ کا نبی کھڑا ہے, صدیق کھڑا ہے اور دو شہید. یہ نہ ہو کہ تمہارے اس جھومنے کے عمل سے ہم نیچے گر پڑے. یہ بھی ایک محبت کی ایک نشانی یا محبت کا مظہر. تو فرماتے ہیں کہ احد پہاڑ ہمارے سامنے آ گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ بڑی چوٹی کے مربی تھے, تعلیم اور تربیت آپ کا منصب تھا, تو احد پہاڑ کے تعلق سے آپ نے تربیت کرنا چاہیے. فرمایا ما یسرنی ان احدا یا ان عندی مثل احد ذهب, مجھے اس بات سے کوئی خوشی نہ ہوگی کہ احد پہاڑ پورا کا پورا میرے لیے سونے کا بنا دیا جائے. یعنی 6-7 میل کے طول و عرض میں پھیلا ہوا یہ پہاڑ. ایک بار ہم مدینہ میں تھے تو اس پہاڑ کی مسافت ناپنے کے لیے گاڑی کا چکر لگایا, جہاں سے چلے دوبارہ وہاں پہنچے آدھے گھنٹے میں. اور اونچا پہاڑ, فرمایا کہ اس احد پہاڑ کے برابر مجھے سونا بنا کر دے دیا جائے تو مجھے کوئی خوشی نہ ہوگی, اور اگر بنا کر دے دیا جائے تو تمضی ثلاثۃ ایام وعندی منہ درہم, 3 دن کے اندر اندر میں سارا سونا تقسیم کر دوں گا, اپنے گھر نہیں رکھوں گا, ایک درہم بھی باقی نہیں رکھوں گا, ایک دینار بھی باقی نہیں رکھوں گا. الا دینار ارصده لزین, اگر قرضہ ہو مجھ پر یا میرے کسی ساتھی پر اور وہ موجود نہ ہو تو ایک دینار روک لوں گا تاکہ وہ قرضہ ادا ہو سکے, باقی سارا پہاڑ 3 دن میں بانٹ دوں گا. اور آپ نے اپنے سامنے اپنے دائیں اور بائیں اور پیچھے ہا کدا کہہ کر اشارہ کیا کہ اس طرح دونوں ہاتھوں کی مٹھیاں بھر بھر کے سونا لٹا دوں گا, آگے پھینکوں گا پیچھے پھینکوں گا دائیں اور بائیں لٹاتا جاؤں گا لوگوں میں. آپ بہت بڑے فیاض تھے, احادیث سے یہ بات ثابت ہے کہ آندھی کی رفتار سے بڑھ کر آپ تیزی سے صدقہ دینے والے تھے اور اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے تھے. اور یہ عمل مبارک آپ کا رمضان میں ہوتا تھا. رمضان جو نیکیوں کا ایک مہینہ, جبریل امین رات کو آتے قرآن کا دور کرتے, اور جب وہ دور کر کے واپس پلٹتے واپس لوٹتے تو اللہ کے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیزی سے صدقہ کرتے, اور آپ کی صدقے کی رفتار آندھی سے بڑھ کر ہوتی اور تیز ہواؤں سے بڑھ کر ہوتی. دنیا آپ کو قطعاً مرغوب نہ تھی, پیشکش کی گئی آپ کو کہ اگر آپ چاہیں تو یہ سارے پہاڑ آپ کو سونے کے بنا کر دے دیں, اور جو زمین پر پتھر اور کینکر ہیں کہ ہیرے بن جائیں اور آپ کو سب عطا کر دیا جائے, کوئی مشکل نہیں. تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ مجھے یہ سونا نہیں چاہیے. احب ان آکل یوما واجوع یوما, میری یہ خواہش ہے یہ چاہت ہے ایک دن مجھے کھانا ملے اور ایک دن بھوکا رہوں, جس دن کھانا کھاؤں اس دن اللہ کا شکر ادا کروں اور جس دن بھوکا رہوں اس دن صبر کروں, یہ میری چاہت ہے. تو اتنی مقدار کا سونا بھی مجھے مطلوب نہیں ہے, اور اگر مل بھی جائے تو 3 دن میں سارا غریبوں میں تقسیم کر دوں گا اور وہ گن گن کر تول تول کے گھر میں نہیں رکھوں گا. اس سے آپ نے یہ ثابت کیا, یہ واضح کیا کہ دنیا ایسی شے نہیں ہے
کہ جہاں دل لگایا جائے, اور جو لوگ حقیقتاً ارادہ آخرت کرتے ہیں ان کا لگاؤ دنیا سے ایک واجبی ہوتا ہے, بڑی گہرائی کے ساتھ نہیں ہوتا, ایک واجبی تعلق. اس قدر دنیا ہو کہ یہ سانسوں کی ڈوری چلتی رہے اور سانسیں آتی جاتی رہیں, یہ آپ کی تربیت تھی. اور اس قصے میں آپ نے یہ درس دیا کہ مجھے یہ دنیا کا مال نہیں چاہیے, دولت نہیں چاہیے, حتیٰ کہ احد پہاڑ کے برابر یعنی کروڑ ہا ٹن سونا بھی نہیں چاہیے. مجھے فقر کی زندگی پسند ہے. یہ صحابہ کو آپ نے تربیت دی. تبھی تو ایک جنگ میں بہت سا مال غنیمت جمع ہوا, آپ نے وہ مال غنیمت مجاہدین میں تقسیم کیا. ایک نوجوان باقی بچا, اس کو بلایا اپنا حصہ لے لو. تو کہتا ہے کہ مت تبعتو کا لہذا, میں نے اس مال کی خاطر آپ کی اتباع نہیں کی ہے. وَإِنَّمَا اتَّبَعْتُكَ لِكَيْ أُرْمَى هَاهُنَا فِي سَبِيلِ اللَّهِ, میں نے آپ کی اتباع اس لیے کی ہے کہ یہاں یعنی گردن پہ تیر کھاؤں کسی جہاد میں اللہ کی راہ میں اور شہید ہو جاؤں. یعنی مال کا طمع نہیں تھا. آپ کے ذہن میں ہوگا کہ شاید یہ مالدار ہو, اس کی فیکٹریاں چلتی ہوں, اس کو مال کی ضرورت ہی نہ ہو. لیکن ایک غزوہ میں شہید ہو گیا اور تیر وہیں لگا ہوا تھا جہاں اس نے اشارہ کیا تھا. فرمایا کہ کان صادقا فصدقہ اللہ, سچا تھا, اللہ نے اس کی صداقت کی لاج رکھ لی. اب اس کے کفن کی باری آئی کہ اس کا سامان دیکھا جائے, کفن لایا جائے تاکہ اس کو کفن دے کر اس میں دفن کیا جائے. تو اس کا کل سامان ایک چادر تھی چھوٹی سی, اور کچھ نہ تھا. اتنی چھوٹی چادر کہ سر ڈھانپتے تو پاؤں ننگے ہو جاتے اور پاؤں ڈھانپتے تو سر ننگا ہو جاتا. یہ ان کا دنیا کا سرمایہ تھا. مگر غنیمت کا مال قبول نہیں کیا کہ دنیا کی حرص نہیں تھی, رغبت نہیں تھی اور دنیا کی خواہش نہیں تھی. اور یہ پیغام نبی علیہ السلام نے اس حدیث میں دیا کہ احد پہاڑ کی مقدار میں سونا مل جائے, اول تو یہ میری چاہت نہیں ہوگی, اور اگر اللہ عطا بھی کر دے تو تین دن میں سارا سونا بانٹ دوں گا. ہاں کچھ دینار رکھ لوں گا قرضوں کی ادائیگی کے لیے, اگر کسی دوست کا قرضہ ہو, کسی ساتھی کا قرضہ ہو اور یہاں موجود نہ ہو, تو جب وہ آئے اور مجھ سے لے کر اپنا قرضہ ادا کر دے پھر آگے چلنا شروع کر دیے اسی سفر میں. ابو ذر فرماتے ہیں کہ نبی علیہ السلام نے ایک بات اور ارشاد فرمائی, الاکثرون هم المقلون یوم القیامہ, جو دنیا میں مال و دولت کی کثرت رکھتے ہیں اپنے پاس, بڑے بڑے مالدار لوگ, بڑے بڑے سرمایہ دار لوگ, هم المقلون یوم القیامہ, جب قیامت قائم ہوگی تو وہ اجر و ثواب کے اعتبار سے کم ہوں گے. زیادہ مالدار اجر و ثواب میں کم ہوں گے, کم ہی لوگ کامیاب ہو پائیں گے. جیسا کہ ایک حدیث میں آپ کا ارشاد ہے, اطلعت اہل الجنہ فرأيت اکثر اہل الفقراء, واطلعت اہل النار فرأيت اکثر اہلها النساء. میں نے جنت میں جھانکا تو جنت میں فقیر زیادہ تھے اور مالدار کم تھے, اور جہنم میں جھانکا تو جہنم میں عورتیں زیادہ تھیں اور مرد کم تھے. یعنی جنت میں فقراء کی کثرت تھی اور اغنیاء کی کمی تھی, اور جہنم میں عورتیں زیادہ تھیں اور مرد کم تھے. تو یہاں بھی یہ بات فرمائی, الاکثرهم المقلون یوم القیامہ, کہ جو زیادہ مالدار ہوتے ہیں قیامت کے دن ان کے پاس نیکیوں کا قحط ہوگا,
وجہ اس کی یہ ہے کہ ان کا زیادہ تر وقت مال و دولت تجارت اور دکاندار میں گزرتا ہے، لمبے لمبے سفر کرنا دنیا کی خاطر، اور اعمال صالحہ پر توجہ کم ہوتی ہے. اس میں فقراء آگے ہوتے ہیں، غرباء آگے ہوتے ہیں، مالدار زیادہ مال کے حصول میں لگے رہتے ہیں. لو کان لابن آدم وادیان من ذہب لابتغى الیہما الثالث، اگر آدم کے بیٹے کو سونے کی دو وادیاں مل جائیں تو وہ تیسری وادی کی کوشش کرے گا. دو فیکٹریاں تو تیسری ہو، دو انڈسٹریاں تیسری بھی لگے. یہی ان کی ایک حرص اور حوث ہوتی ہے، دنیا کے مال کا توسع اور مال کا پھیلاؤ اور تجارتی سلسلے کے دائرہ کار کو بڑھانا. تو ان کو نیک مال کی طرف توجہ نہیں ہوتی، اپنا آپ بھول جاتے ہیں. نہ وقت پہ کھانا، ڈاکٹر کے پاس جائیں کسی بیماری کے لیے، رش دیکھتے ہیں، وقت ضائع ہوگا، واپس لوٹ آتے ہیں. اس وقت میں ہم کام کر لیں، کوئی دنیا کا کاروبار کر لیں، اپنا آپ بھول جاتے ہیں، اپنی آخرت کو بھول جاتے ہیں. تو قیامت کے دن یہ لوگ نیکیوں کے قحط میں مبتلا ہوں گے، کیونکہ زیادہ ان کا وقت دنیا کے مال کی خاطر گزرتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، تمہیں کثرت مال اور کثرت اولاد کی حرص اور طلب نے غافل کر دیا دین سے، موت سے، حتیٰ کہ تم قبر میں پہنچ گئے. اچانک موت آئی، اپنے پنجے سینے میں گاڑ دیے اور تمہیں قبر میں پہنچا دیا، اور پھر نیکی کا توبہ کا موقع نہ مل سکا. تو قیامت کے دن نیکیوں کا قحط ہوگا. فرمایا کہ بلا یم لو جوف ابن آدم الا تراب، ابن آدم کا پیٹ دنیا کا مال بھر ہی نہیں سکتا، لیکن قبر کی مٹی اس کا پیٹ بھر دے گی. جب اچانک موت آ گئی، قبر میں داخل ہو گیا، قبر کی مٹی سے اس کا پیٹ بھر جائے گا. جب تک دنیا کی زندگی ہے بس کمانا اور کمانا اور کمانے کے حرص. تو قیامت کے دن یہ نیکی کے اعتبار سے، اجر کے اعتبار سے کم ہوں گے، اور فقراء ان سے زیادہ ہوں گے. جنت میں جھانکا تو مالدار کم تھے، فقراء زیادہ تھے. جہنم میں دیکھا تو عورتیں زیادہ تھیں، مرد کم تھے. صحیح بخاری کے ایک حدیث میں اس کے دو اسباب بیان ہوئے. ایک عورت نے پوچھا، وبیما یا رسول اللہ، یا رسول اللہ ہم جہنم میں زیادہ کیوں ہوں گے؟ فرمایا کہ تکثر من اللعن وتکفر الرشید، دو اسباب ہیں، تمہاری زبانیں محفوظ نہیں ہیں، گالیاں دینا، غیبتیں کرنا، لعنت و ملامت کرنا، جھگڑنا، فتنے بپا کرنا، شور شرابہ، یہ تمہاری فطرت ہے. وتکفر الرشید، اور شوہروں کی نافرمانی کرنا، ناشکری کرنا. نبی علیہ السلام فرمایا کہ لو احسن الی احداکن الدہر، اگر شوہر پورا زمانہ پورا وقت تم پر احسان کرتا رہے، کھلاتا رہے، پلاتا رہے، پہناتا رہے، کبھی کسی موقع پر کوئی کمی ہو جائے تو فوراً کہتی ہو کہ جب سے تیرے گھر آئی ہوں میں نے خیر دیکھی ہی نہیں. ناشکری کا کلمہ، اور یہ بات تمہیں جہنم میں پہنچانے والی ہے. یہ بات بھی آپ نے اسی موقع پر ارشاد فرمائی کہ جو مالدار ہیں وہ قیامت کے دن نیکیوں کے تحت میں ہوں گے. ہاں، الا من فعل ہاکذا وہاکذا، وہ مالدار جو اپنا مال تجوری کھول دے، آگے پیچھے اور دائیں بائیں اپنا مال پھینکتا جائے، غریبوں میں لٹاتا جائے، اللہ کی راہ میں خرچ کرتا جائے، وہ نہیں. وہ تو بڑا اونچا ہوگا. عثمان غنی رضی اللہ عنہ کو مال خرچ کرنے کی بنا پر زندگی میں 7 بار جنت کی بشارت ملی اس مال کی بنا. بلکہ نبی علیہ السلام نے موقع پہ فرمایا تھا، جب جیش عسرہ آپ نے تیار کیا جنگ تبوک، فرمایا کہ ما ذر عثمان ما امیر بعد الیوم، آج کے بعد عثمان
جو بھی عمل کرے اس کو نقصان نہیں ہوگا. معنی برا عمل کر ہی نہیں سکتا کہ اس کو نقصان ہو. اللہ نے ان پر توفیق ارزاں کر دی ہے اعمال صالحہ کی. جب بھی کریں گے نیکی کریں گے, برائی نہیں کریں گے. اس لیے گارنٹی دے دی کہ عثمان آج کے بعد جو مرضی کرے اس کو نقصان نہیں ہوگا. گناہ کا نقصان تو ہوتا ہے, معنی گناہ کر ہی نہیں سکیں گے. جب بھی کوئی عمل کریں گے وہ نیک ہوگا, صالح ہوگا, اللہ تعالیٰ کے اجر کا باعث ہوگا. چنانچہ نبی علیہ السلام اور بزرگ غفاری چلے جا رہے ہیں. کچھ دیر رات کی تاریکی تھی, کچھ دیر بعد آپ نے ایک دائرہ کھینچا اور کہا کہ ابو ذر مکانک لا تبرح حتی آتیک, اس مقام پر کھڑے رہنا, ہلنا نہیں, کہیں جانا نہیں ادھر ادھر, جب تک میں واپس نہ آ جاؤں یہیں کھڑے رہنا, آگے پیچھے دائیں بائیں کہیں جانے کی کوشش نہ کرنا, جب تک میں واپس نہ آ جاؤں. ابو ذر غفاری کھڑے ہو گئے. فرمایا کہ فختفا فتوارا فی سواد اللیل, اللہ کے پیارے پیغمبر رات کی تاریکی میں کہیں چھپ گئے, آگے چلتے رہے حتیٰ کہ نگاہوں سے اوجھل ہو گئے. فسمعت صوتا قد ارتفع, میں نے ایک دھماکے کی آواز سنی, بڑی اونچی آواز, آج تک ایسا دھماکہ میں نے کبھی سنا نہیں تھا. میں تو پریشان ہو گیا, لرز اٹھا کہ اللہ کے پیارے پیغمبر کو کچھ ٹکرا گیا ہے اور آپ کو اذیت دینا چاہتا ہے, تکلیف دینا چاہتا ہے. میں بھاگنے لگا کہ اپنے حبیب کو دیکھوں, کوئی شر نہ لاحق ہو گیا ہو. پھر مجھے نبی علیہ السلام کی بات یاد آ گئی, یہیں کھڑے رہنا, ہلنا نہیں یہاں سے جب تک میں آ نہ جاؤں. تو میں اس فرمان کو سامنے رکھتے ہوئے کھڑا رہا, لیکن وہ وقت مجھ پر بڑا تنگی سے گزرا, بڑا مشکل وقت تھا, مشکل گھڑیاں تھیں وہ, کہ میرے پیارے رسول کو کچھ ہو تو نہیں گیا, کوئی تکلیف تو نہیں آ گئی. ظاہر ہے کہ آپ کا فرمان ہر شے پر مقدم ہے جس کی اطاعت کرنا فرض ہے. آپ کو جا کر دیکھنا یہ محبت کا باعث ہوتا, مگر فرمان اس پر بھی مقدم ہے کہ آپ کا فرمان پتھر پر لکیر ہے, حرف آخر ہے, جس کی مخالفت کی کوئی صورت جائز ہی نہیں. کھڑا رہا میں ایک صبر کے ساتھ اور بڑے اضمحلال کے ساتھ, حتیٰ کہ جاء النبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ تشریف لے آئے اور میں نے اپنے اضطراب سے آپ کو آگاہ کیا کہ میں نے ایک دھماکہ سنا تھا, بڑا پریشان ہوا کہ یہ آواز کہاں سے آئی ہے. آپ پر کوئی شر تو نہیں ٹوٹ پڑا, بس میں آپ کے فرمان کو یاد کر کے کھڑا رہا, ورنہ جی چاہا کہ میں دوڑ کر آپ کے پاس جاؤں اور دیکھوں کیا معاملہ ہے. فرمایا ابو ذر تم نے آواز سنی تھی؟ جی سنی تھی. فرمایا کہ وہ جبریل علیہ السلام کی آمد کی آواز تھی. وہ جو دھماکہ آپ نے سنا وہ جبریل آئے تھے, تو ان کی آمد پر یہ آواز بلند ہوئی اور یہ دھماکہ بلند ہوا, جو کہ پہلی بار ہوا. 23 سال آپ آتے رہے, بار بار آتے رہے, رات میں, دن میں, سفر میں, حضر میں, اور کبھی کسی نے آواز نہیں سنی, آج پہلی بار یہ سنی. فرمایا کہ جبریل ایک پیغام لے کر آئے تھے, بڑا اہم پیغام, تو یہ دھماکہ اسی پیغام کی اہمیت کے لیے. جو آواز بلند ہوئی اسی آواز, اسی پیغام کی اہمیت کو اجاگر کرنا مقصود ہے. وہ پیغام کیا ہے؟ بشر امتک, اپنی امت کو خوشخبری دے دو, بشارت دے دو. من مات من امتک لا یشرک باللہ شیئن الا دخل الجنہ, آپ کی امت کا جو فرد, جو بندہ اس طرح مرے کہ اس نے اللہ کے ساتھ شرک نہ کیا ہو, شیئن کچھ بھی. یہ شیئن نکرہ ہے, اسم نکرہ, تنکیر میں بڑا عموم ہوتا ہے, کچھ بھی, یعنی ایک ذرے کے برابر بھی, ایک سوئی کے ناکے کے برابر بھی شرک نہ کیا ہو, اس طرح مر جائے, اس طرح اس کی موت آ جائے, تو بشارت دے دو وہ جنتی ہے. جا
جنت میں داخل ہوگا. بہت بڑی بشارت تھی یہ, پیغام بڑا اہم. تبھی ایک بڑے شور کے ساتھ وہ اترے تاکہ اس پیغام کی اہمیت واضح ہو جائے اور لوگ توحید کی عظمت کو سمجھیں, توحید کی حقیقت کو سمجھیں اور توحید کی ضرورت کو سمجھیں. ظاہری مفہوم یہ ہے کہ آپ کی امت کا جو فرد اس طرح مرے کہ اس نے سوئی کے ناکے کے برابر بھی شرک نہ کیا ہو تو وہ جنتی ہے. مفہوم مخالف یہ ہے کہ آپ کی امت کا جو فرد اس طرح مرے کہ اس نے سوئی کے ناکے کے برابر شرک کیا ہو وہ جہنمی ہے. یہ پیغام عام کر دو اور توحید کی حقیقت اور ضرورت کو سمجھا دو اپنی امت کے سارے افراد کو. اب ذرا غفاری عرض کرتے, وہ ان زنا و ان سارا کا, یا رسول اللہ علیہ وسلم, اگرچہ وہ بندہ زنا کر لے, شر اور چوری کر لے, تو بھی جنت میں داخل ہوگا. فرمایا کہ وہ ان زنا و ان سارا کا, ہاں ہاں اگر وہ زنا بھی کر لے, چوری بھی کر لے, پھر بھی جنت میں داخل ہو جائے گا. اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ توحید قبول کرنے کے بعد چوری اور زنا کا معاملہ آسان یا ہلکا ہے. معاملہ بہت ہی بھاری اور مشکل ہے, بہت ہی سخت یہ معاملہ ہے. تبھی تو بزرگ غفاری نے یہ دو مثالیں دے کر پوچھا کہ وہ شخص اگرچہ زنا کرتا ہو اور اگرچہ چوری کرتا ہو, پھر بھی, کہ پھر بھی مسئلہ یہ ہے کہ جو بندہ نور توحید سے اجاگر ہو, مالا مال ہو, منور ہو, اللہ اس کو توحید کے فہم کی توفیق دے دے تو وہ جنتی ہے. توحید اگر نہ ہو تو وہ جہنمی ہے. صاحب توحید مخلد فی الجنہ ہے, جنت میں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے داخل ہوگا, اور اگر شرک ہو گیا تو وہ ہمیشہ ہمیشہ کا جہنمی ہے. لیکن موحد ہے, صاحب توحید ہے, تو وہ جنتی ہے. شرط یہ کہ اس نے نہ زنا کیا ہو, نہ شرک کیا, نہ چوری کی ہو. لیکن اگر وہ موحد تو ہے مگر یہ عمل بھی ہو جائے, زنا کا ارتکاب کر بیٹھے, چوری کا ارتکاب کر بیٹھے, تو ایسے بندے کا معاملہ اللہ تعالی کی مشیت کے تحت ہے. چاہے تو اس کی توحید کی برکت سے اور شرک کی نفرت کی برکت سے اسے یہ گناہ معاف کر دے اور اس کو ابتداءً جنت کا داخلہ عطا فرما دے. جیسا کہ مسند احمد کی معروف حدیث ہے بطاقہ والی, کہ توحید کی ایک پرچی نے گناہوں کے 99 رجسٹروں کے پرچے اڑا دیے قیامت کے دن. اللہ کے میزان میں تولا گیا ایک پرچی ایک پلڑے میں, اور گناہوں کے 99 رجسٹر, اور ہر رجسٹر تا حد نگاہ تھا. دوسرے پلڑے میں جب تولا گیا تو ثقلت البطاقہ, پرچی بھاری پڑ گئی, بطاشت السجلات, اور وہ رجسٹر جو تھے وہ فضاؤں میں بلند ہو گئے, ہلکے پڑ گئے اس پرچی کے مقابلے میں. تو ایک ہی پرچی 99 دفاتر پر غالب آ گئی. وہ پرچی توحید کی, اشہد ان لا الہ الا اللہ, اللہ کی توحید کی گواہی تھی, اللہ کو پسند آ گئی. اس بندے میں اس گواہی کی کتنی قوت تھی, کتنی سچائی تھی, اور کتنا فہم تھا معنی کا کہ اللہ تعالیٰ کو پسند آ گیا. اللہ نے وہ نیکی پرچی میں لکھ کر اپنے عرش پہ اپنے پاس محفوظ کر لی. وہ بندہ قیامت کے دن پیش ہوگا, فرشتے دیکھیں گے گناہ ہی گناہ ہے, نیکی تو کوئی ہے ہی نہیں, چونکہ قیامت کا حساب بہت ہی تیز ہے. فرشتے اس کو ہانک کر جہنم کی طرف لے جائیں گے کہ چلو تو اور بس نیکی ہی نہیں ہے, کیا چیز تولی جائے. وزن تب ہو جب نیکیاں ہوں گناہ ہوں تب تولا جائے, تو نیکی تو ہے ہی نہیں, چلو جہنم کی طرف. اللہ تعالیٰ فرمائے گا کہ فرشتو لا تعجل ولا عبدی, میرے بندے پر جلدی نہ کرو, اس کو واپس لاؤ. بلا ان لہ عندی حسن, کیوں نہیں, اس کی ایک نیکی میرے پاس ہے, میں نے تب سے سنبھال رکھی اپنے اس بندے کی خاطر. تو عرش سے اللہ تعالیٰ ایک پرچی نکالے گا, یہ اس کی نیکی ہے,
اب نیکی بن چکی اب تولو وزن کرو. قاعدہ یہی ہے نا کہ گناہوں کے ساتھ نیکیاں ہوں تب تولیں گی, اب تولو. اور اللہ بندے سے کہ عبدی احضر وزنک, جاؤ میرے بندے جہنم کی طرف نہ جاؤ, میزان کی طرف آؤ اور اپنے وزن کا خود مشاہدہ کرو. وہ بندہ جو تھر تھر کانپ رہا تھا, تھوڑی سی ہمت آ جائے گی, کہے گا کہ این البطاقت من السجلات, کہ یا اللہ یہ چھوٹی سی پرچی میرے ان 99 گناہوں سے بھرے دفاتر کا کیا مقابلہ کرے گی. اللہ فرمائے کہ احضر وزنک, جاؤ جا کر دیکھو, خود دیکھو. فلما وزنت, جب تولا جائے گا, ثقلت البطاقہ, پرچی بھاری پڑ جائے گی, اور طاشت السجلات, وہ رجسٹر ہلکے پڑ جائیں گے. وہ پرچی توحید کی پرچی, عقیدہ توحید کی, فہم توحید اور معرفت توحید, اور بڑی ایک پختہ اور جازم قسم کی شہادت. اللہ تعالیٰ دلوں کے بھید جانتا ہے, اللہ نے پہچان لیا کہ یہ بندہ اس گواہی میں سچا ہے, بڑا مضبوط اور پختہ ہے, یہ شرک نہیں کر سکتا, یہ توحید پر قائم ہے نفی و اثبات. اللہ کو نیکی پسند آ گئی اور توحید کی برکت سے اس کے سارے گناہ اللہ تعالیٰ نے معاف کر دی. تو جو حدیث آپ نے سنی ابھی, وہ ان جناب ان سارا کا, کہ جو توحید کی معرفت حاصل کر لے اور شرک نہیں کرتا, اگرچہ وہ زنا کر لے اور چوری کر لے, فرمایا کہ ہاں اگرچہ زنا کر لے اور چوری کر لے پھر بھی جنت میں داخل ہوگا, مگر اس کی دو صورتیں. پہلی یہ کہ اللہ تعالیٰ اسے اس کی سزا دے دے, اس کی زنا کی اور چوری کی, کچھ وقت جہنم میں ڈال دے, مگر جہنم کا خلود اس کے لیے نہیں, ہمیشگی نہیں اس کے لیے, بالآخر نکالا جائے گا جہنم سے اور توحید کی برکت سے جنت میں داخل ہوگا. اور اگر اس کی مشیت چاہے, سارا فیصلہ اللہ کے ہاتھ میں, کہ اس بندے کی اتنی پختہ توحید ہے اور اتنی اچھی اس کی سوچ ہے, تو اس کی توحید کی برکت سے اور گناہوں کی نفرت, شرک کی نفرت کی برکت سے یہ گناہ معافی کر دو, تو اللہ تعالیٰ ابتدائن اس کو عذاب دیے بغیر جنت میں داخل کر دے. دونوں جہانوں کا مالک ہے, جنت بھی اس کی, جہنم بھی اس کی, امر بھی اس کا, فیصلہ بھی اسی کا نافذ ہے, اور دنیا کی ساری طاقتیں مل کر بھی اس کے کسی فیصلے کو چیلنج نہیں کر سکیں گی. تو اللہ تعالیٰ کی مشیت ہے, چاہے تو اس کو معاف کر دے اس کی زنا اور اس کی چوری کو توحید کی برکت سے, اور چاہے سزا دے دے, لیکن سزا معمولی نہیں ہوگی. جہنم کی جو آگ ہے, جہنم کی سزا بہت ہی بڑی, بہت ہی علیم, عذاب علیم, عذاب عظیم, عذاب شدید. اور ایک مقام پر اسے عذاب سموم کہا گیا ہے, سموم, فی سموم وحمیم وظل من یحموم. سموم کے دو معنی ہیں, ایک ہوائیں, گرم ہوائیں, یعنی جہنم کی ہوا بھی گرم ہوگی. عام طور پہ ہوا ٹھنڈک کی علامت ہوتی ہے, مگر جہنم کی ہوا بھی بڑی گرم ہوگی. اور سموم کا ایک مادہ مسام بھی ہو سکتا ہے, مسام جسم کے مسام, روئے روئے سے یہ عذاب داخل ہوگا, اتنا شدید عذاب ہوگا کہ روئے روئے سے داخل ہوگا عذاب سموم میں. تو اللہ چاہے تو توحید کی برکت سے اس عذاب کو پھیر دے. حدیث پوری ہو گئی تو حدیث کا آخری حصہ جو ہے عظمت توحید کا شاہد ہے, عظمت توحید, فہم توحید, لا الہ الا اللہ کا فہم, توحید کے ساتھ تعلق, توحید سے محبت, نشر توحید کی کوشش. صحیح مسلم کی ایک اور حدیث, اس میں نبی علیہ السلام نے دو باتیں فیصلہ کن ارشاد فرمائیں. جناب جابر فرماتے ہیں کہ ایک شخص آیا نبی علیہ السلام کے پاس اور سوال کیا کہ من موجب بتانے یا رسول اللہ, یا رسول اللہ وہ دو چیزیں کون سی ہیں جو واجب کرنے والی, وہ دو چیزیں جو واجب کرنے والی. مقصد ہے کہ آخرت میں دو ہی گھر ہیں, فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر, جنت اور جہنم, تیسرا کوئی ٹھکانہ نہیں.
ہمیں بتائیں کہ وہ کون سی چیز ہے جو جنت کو واجب کر دے اور وہ کون سی چیز ہے جو جہنم کو واجب کر دے. مجھے بتائیں, کیونکہ ٹھکانے بھی دو ہی ہیں. تو جہنم کو واجب کرنے والی شے کون سی اور جنت کو واجب کرنے والی شے کون سی؟ تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ جنت کو واجب کرنے والی چیز اللہ تعالیٰ کی توحید, اس کی توحید کی گواہی. یہ موجب ہے, یہ قول فصل کی حیثیت ہے, فیصلہ کن بات. دو ہی ٹھکانے ہیں اور ان ٹھکانوں میں واجباً داخل ہونا, دو اس کی بنیادیں ہیں. جنت کے داخل ہونے کی بنیاد جو واجب کرنے والی شے ہے وہ توحید ہے, لا الہ الا اللہ کا فہم ہے, اور شرک سے بچنا ہے. اگر ایک انسان شرک میں ملوث ہو تو وہ جہنم کو واجب کرنے والی ہے, وہ وجوباً حتماً و قطعاً جہنم میں داخل ہوگا اور کبھی نکل نہ سکے گا. تو جنت کے داخلے کو واجب کرنے والی شے توحید باری تعالی ہے, اور جہنم کے داخلے کو واجب کرنے والی شے شرک ہے, اور توحید سے دوری, عدم فہم اور توحید کی طرف توجہ نہ دینا. تو اصل یہ پھر دو موجب ہیں, اصل ہیں یہ دو. ایک انسان اگر تہجد گزار ہو, روزے دار ہو, نمازی ہو, حاجی ہو, عمرے کرنے والا, جہاد کرنے والا, لیکن اگر فہم توحید میں خلل ہے تو وہ دائمی جہنمی اور کوئی نیکی اس کے کام نہیں آئے گی. اور ایک بندہ اگر گناہگار ہے جیسا کہ حدیث گزری, مگر فہم توحید میں پورا ہے تو جنت واجب ہو کر رہے گی, جس کی دو صورتیں, یا ابتداء اور یا سزا بھگتنے کے بعد بالآخر جنت میں جائے گا. ہمیشہ نہیں رہے گا, ابو جہل نہیں ہے وہ جو ہمیشہ رہے گا, بلکہ اس نے کلمہ پڑھا فہم کے ساتھ, اللہ اس کی قدردانی کرے گا اور بالکل اس کی سزا دے کر اس کو جنت میں داخلہ عطا فرما دے گا. اور چاہے تو توحید کی برکت سے اس کو اللہ تعالیٰ ابتداء جنت میں بھیج دے اور گناہوں کی سزا ہی نہ دے. اولی ذمہ داری اور آخری ذمہ داری, ہر لحظہ کی ذمہ داری, ہر سانس کی ذمہ داری فہم توحید, اس بات توحید اور شرک سے نفرت ہے, توحید سے محبت, اس کے فہم کی محبت ہو, نشر کا شوق ہو. یہ جو مدارس ہیں, مساجد ہیں, یہ اللہ کے کلمے کی بلندی کے لیے ہوتی ہیں. انہیں مضبوط کرو تاکہ طلبہ آئیں, پڑھیں اور دنیا کو نور توحید سے منور کریں. فما توفیقنا الا باللہ تعالی, اللہ پاک توفیق عطا فرمائے, اللہ رب العزت ہمارے سینوں کو نور توحید سے بھر دے, اللہ ہماری زبانوں پر توحید کے کلمے کو جاری کر دے. یا اللہ ہر لحظہ ہر سانس توحید ہمارے ہم رکاب ہو, اور جب موت آئے تو عقیدہ توحید پر آئے. اقول قولی هذا واستغفر الله لی ولکم واخر دعوانا ان الحمد للہ. الحمد للہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ و بعد, تمام بیماروں کے لیے دعائے صحت کر دیں اللہ رب العزت, تمام بھائیوں اور بہنوں کو شفاء کامل عطا فرما دے, صحت کاملہ عاجلہ اور دائمہ عطا فرما دے, اللہ عافیت کی زندگی دے, ہر شر ہر مرض سے محفوظ رکھے. اس ہمارے ملک میں یہ دو وبائیں پھیلی ہوئی ہیں, ڈینگی کی اور کورونا کی, کبھی کم کبھی زیادہ. اللہ ان دونوں وباؤں کو ہمارے وطن سے اٹھا لے, اور سارے ہمارے بہنوں بھائیوں کو اللہ تعالیٰ عافیت کی زندگی عطا فرما دے. یہ آج کا اعلان جو ہے ہمارے ایک بڑے قابل فخر ادارے کے لیے ہے. ادارے کا نام جامعہ بدیع العلوم الاسلامیہ, یہ نیو سعید آباد میں ہمارے شیخ العرب العجم علامہ بدیع الدین شاہ راشدی رحمہ اللہ کی سرزمین اور ان کا شہر. ان کے اس شہر سے کچھ ساتھی نکلے اور کراچی ہمارے معہد میں انہوں نے داخلہ لیا, 8 سال جم کے علم حاصل کیا, اور قابل فخر یہ شاگردوں میں سے تھے. یعنی یہ عبدالرزاق دل ہمارے شاگرد ہیں,
اور ان کا امتیاز یہ ہے کہ جس سال یہ فارغ ہوئے ہر پرچے میں ان کے 100 نمبر تھے، 100% نمبر لے کر کامیاب ہوئے، اور پھر اپنے سعید آباد لوٹ کر ادارہ قائم کیا. اس وقت سندھ بھر سے بہت سے طلبا یہاں موجود ہیں اور مقیم ہیں، اور طلب علم مصروف ہے، کتابوں کا درس نظامی کا سلسلہ بھی ہے، حفظ قرآن کا سلسلہ بھی ہے، اور ہم نے اس ادارے کا 20 بار دورہ بھی کیا ہے، بہت ہی مطمئن ہے. آج یہ اعلان اس ادارے کے لیے ہے، ضرور تعاون کرتے جائیے، اللہ تعالیٰ توفیق دے. اس کے علاوہ بتا رہے ہیں کہ جب سے یہ سیلاب آیا تو لوگوں کی توجہ چونکہ سیلاب کی طرف ہے تو اداروں کی طرف کچھ توجہ کم ہوئی ہے. صورت حال یہ کہ اساتذہ کرام کو تنخواہیں دینے کا سلسلہ اس وقت بند ہو چکا، تو آپ بھرپور تعاون کریں تاکہ سلسلہ جاری رہے اور اس میں کوئی انقطاع نہ آنے پائے. اس کے علاوہ مسجد زیر تعمیر ہے، اس کو انشاءاللہ آئندہ یونیورسٹی کی شکل دی جائے گی. مسجد بھی بہت بڑی، جو آپ کی یہ مسجد اس سے غالباً 2-3 گنا بڑی ہے، تو وہ زیر تعمیر ہے. تو اس وقت آخری جو فنیشنگ کے کام جاری ہیں، ماربل کی کھڑکیاں دروازے اور لوازمات کی ضرورت ہے، اس میں اب آگے بڑھے، صدقہ جاری ہے بہت بڑا. جب تک یہ ادارے قائم رہیں گے، مسجد قائم رہے گی، انشاءاللہ برابر آپ کو اجر ملے گا، ثواب ملے گا. دنیا میں ہوں یا نہ ہوں، لیکن اجر و ثواب کے ڈھیر پہنچتے رہیں گے انشاءاللہ. جتنے طلبہ فارغ ہوں گے، ہر طالب علم صدقہ جاریہ بن سکتا ہے، اور یہ تعداد 10 سے 20 تک، اور 20 سے 100 تک، اور 100 سے ہزاروں تک پہنچ سکتی ہے. بہت بڑی نیکی ہے یہ، آپ آگے بڑھیں، ان اداروں کی تقویت کا باعث بنیں، اللہ پاک توفیق عطا فرما دے. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا وسیئات اعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا منهم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك.